وسلم عليك يا حبيب الله. میں اپنے بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ سامنے آ جائیں کہ صحابہ کرام کی سنت جب محفل میں بیٹھا کرتے تھے سب ایک جگہ قریب قریب ہو کر جب بیٹھا کرتے تھے یہ میرا کا کی سنت ہے. آپ ادھر آ جائیں سب مجھ کو. سبحان اللہ بلو اللہ واسطے درود شریف پڑھیں درود شریف پڑھیں. اللہم صلی و سلم و بارک علی سیدنا محمد کما امرتنا نصلی علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. قصیدہ بردہ شریف کی چند اشعار محبت کے ساتھ ہم مل کر پڑھتے ہیں جس میں درود شریف کا ورد بھی ہوگا اور آقا کی مدح سرائے بھی ہوگی. صلی اللہ علیہ وسلم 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 صلی اللہ علیہ وسلم. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم. مولا یا صلی أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن من عجم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك بك خير الخلق كلهم. صلى الله عليه وسلم میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ مجھ پر ایک مرتبہ درود پڑھے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرمائے گا اور اس بندے کے 10 گناہوں کو معافی فرمائے گا اور اس کے 10 درجات کو بلند فرمائے گا. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں محبت کے ساتھ بلند آواز سے آپ مل کر پڑھیں. پیچھے والے بھی ساتھ دیں بچے پڑھ رہے ہیں نا. میرے آقا کا ذکر ہے شرمانا کس بات کی زمانے بھر کا یہ قاعدہ ہے کہ جس کا کھانا اسی کا گانا تو نعمتیں جن کی کھا رہے ہیں انہیں کے ہم گیت گا رہے ہیں. صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ وسلم.
ہم ایک درود کی بات کر رہے ہیں. کتنے کتنے؟ ایک درود. ایک درود ایک درود پڑھو گے تو دس گناہ معاف ہوں گے, دس نیکیاں ملیں گی, دس درجات بلند ہوں گے. مگر دیکھو ذرا ہمارے امام نے کیا کہا, ہم ایک درود پڑھنے کے کہہ رہے ہیں تو ہمیں آواز نہیں نکل رہی ہے. لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حرارت اپنے دلوں میں پیدا کر لینا تو یہ سردی کو کچھ اثر نہیں کرے. عشق رسول کی حرارت پیدا کر, اگر یہ حرارت پیدا ہو گئی نا تو بڑے سے بڑا مشکل کام بھی ہو عشق رسول کی حرارت کو دیکھ کر وہ سردی پر چڑھ کے پڑ جائے. کتنی بھی مشکلات ہو عشق رسول کی حرارت پیدا ہونے کی بنیاد پر اس کی حرارت سے وہ مشکلات پگھل کے دور ہو جائے گی, راستے چھوٹ جائیں گے حضور کے. حضور کے ہم ایک درود کی بات کرتے ہیں مگر امام کیا کہتے ہیں؟ کعبے کے بدرود جا تم پہ کروڑوں درود, ایک نے کروڑوں درود. میں آپ کو بتاؤں آج یہاں کہہ رہے ہیں نا, یہاں ہمیں سمجھ تو نہیں آ رہی لیکن اس کا فائدہ وہاں ملے گا. جب ایک بار وہاں نامے عمل کھلے گا نا ہم دیکھیں گے یہ کیا اتنے درود. فرشتے کہیں گے یہ وہی ہے جو تو اس محفل میں بیٹھ کے کروڑوں درود بھیجا کرتا تھا. سمجھ رہے ہیں؟ تو محبت سے پڑھیں, کعبے کے بدرود جا تم پہ کروڑوں درود, طیبہ کی شمس دعا تم پہ کروڑوں درود, طیبہ کی شمس دعا درود, شافع روز جزا تم پہ کروڑوں درود, دافع جملہ بلا تم پہ کروڑوں درود, دافع جملہ بلا تم پہ کروڑوں درود, دافع جملہ بلا تم پہ کروڑوں درود. ذات ہوئے وصف ہوئے لاجواب, نام ہوا مصطفیٰ تم پہ کروڑوں درود, نام ہوا مصطفیٰ تم پہ کروڑوں درود, نام ہوا مصطفیٰ درود. خلق کے حاکم ہو تم, رزق کے قاسم ہو تم, جو ملا تم سے ملا تم پہ کروڑوں درود, جو ملا تم سے ملا تم پہ کروڑوں. کیوں کہوں بے کس ہوں میں, کیوں کہوں بے بس ہوں میں, تم ہو میں تم پر فدا تم پہ کروڑوں درود, تم ہو میں تم پر فدا تم پہ کروڑوں درود, تم ہو میں تم پر فدا. کون کون فدا ہے میرے آقا؟ تو کہے نا, تم ہو میں تم پر فدا درود. کام ہو لے لیجیے تم کو جو راضی کرے, کام ہو لے لیجیے تم کو جو راضی کرے, ٹھیک ہو نام رضا تم پہ کروڑوں درود. مولا یا صلی و سلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولا يا صلي وسلم على حبيبك خير الخلق كلهم, هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم.
مولا يا صل وسلم دائما من أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولا يا صل وسلم دائما من أبدا كلهم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله وسلم اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام زینت عرش معلی الصلاۃ